اللیل، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قسم ہے رات کی جبکہ وہ چھا جائے، اور دن کی جبکہ وہ روشن ہو، اور اس کی جو اس نے پیدا کیے نر اور ماتا، کہ تمہاری کوششیں الگ الگ ہیں، پس جس نے دیا اور وہ ٹرا، اور اس نے بھلائی کو سچ مانا، تو اس کو ہم آسان راستے کے لیے سہولت دیں گے، اور جس نے بخل کیا اور بے پروا رہا اور بھلائی کو جھٹلایا، تو ہم اس کو سخت راستے کے لیے سہولت دیں گے، اور اس کا مال اس کے کام نہ آئے گا جب وہ کڑھے میں گرے گا۔ بے شک ہمارے ذمے ہے راہ بتانا، اور بے شک ہمارے اختیار میں ہے آخرت اور دنیا۔ بس میں نے تم کو ڈرا دیا بھڑکتی ہوئی آگ سے، اس میں وہی پڑے گا جو بڑا بدبخت ہے، جس نے جھٹلایا اور روح گردانی کی، اور ہم اس سے بچا دیں گے زیادہ ڈرنے والے کو، جو اپنا مال دیتا ہے پاکی حاصل کرنے کے لیے، اور اس پر کسی کا احسان نہیں جس کا بدلہ اسے دینا ہو مگر صرف اپنے خدائے برتر کی خوشنودی کے لیے، اور عنقریب وہ خوش ہو جائے گا۔